ناظرین، محرم کی 10ویں تاریخ کو جو جانیں اللہ کی راہ میں کربلا کے تپتے ہوئے صحرا میں قربان کی گئیں، تاریخ ان کی مثال پیش کرنے سے قاصر ہے۔ جوان علی اکبر کا لاشا سامنے تڑپ رہا ہے، اونو محمد خاک و خون میں غلطان ہیں، زہرا کا لال مصطفیٰ کا نور نظر، راکب دوش مصطفیٰ اپنے ننھے معصوم علی اصغر کو گود میں اٹھائے لیے جا رہے ہیں تو ظالموں کا تیر علی اصغر کے پیاسے گلے کو چیرتا ہوا امام علی مقام کے بازو کو چھیلتا ہوا پار گزر جاتا ہے۔ گرتا ہوا خون امام علی مقام اپنی چلو میں اٹھاتے ہیں اور آسمان کی طرف پھینک کر عرض کرتے ہیں کہ یا اللہ، یہ تو ایک علی اصغر ہے، اگر 1000 علی اصغر ہوں تو ایک ایک کر کے تیرے نام پر قربان کرتا چلا جاؤں۔ اگر تیری رضا اسی میں ہے مولا تو حسین بھی یوں ہی راضی ہے۔ تو شاعر کہتا ہے، جفا جو عشق میں ہوئی ہے وہ جفا ہی نہیں، جفا جو عشق میں ہوئی ہے وہ جفا ہی نہیں، ستم نہ ہو تو محبت میں کچھ مزہ ہی نہیں۔